چنانچہ دیکھیے ہمارے ماشاء اللہ لائن کافی لمبی ہے, جو ہمارے سفید داڑھی والے بزرگ ہیں نا وہ رائٹ ہینڈ سائڈ سے آ جائیں, بغیر لائن کے سیدھے ہاتھ میں سیدھے ہاتھ پہ آ جائیں. ہمارے بزرگوں کو ہمیں پہلے موقع دینا چاہیے ان کو لائن میں نہ کھڑا کریں, ہمارے والد جی سفید داڑھی ہونا شرط ہے, کم از کم داڑھی رکھ لیجیے گا اگلی بار کے لیے, سفید داڑھی والے رائٹ پہ آ جائیں, باقی ان شاء اللہ نوجوان تو ان شاء اللہ باتیں بھی ملیں گے, بزرگوں کا احترام کریں. Thank you.